एहसास कमतरी इंसान की ज़हनी और जिस्मानी सलाहियतों को ख़त्म करने का शैतानी वार है। दोस्तों, एहसास कमतरी एक इंसान में उस वक्त पैदा होता है जब वो कमज़ोर हो जाता है, जब उसके जहन में सिर्फ ये होता है कि जो मुझे मिला है वो कम मिला है, उसको ज़्यादा क्यों मिला है, उसके पास ज़्यादा क्यों है। ये क्यों का जवाब वो हासिल नहीं कर पाता, वो कन्फ्यूजन का शिकार हो जाता है। दोस्तों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब इंसान को पैदा किया तो उसको हर सलाहियत दी, वही चीज़ दी, 24 घंटे दिए आपको ज़िंदगी गुजारने के लिए। 24 घंटे, सुबह भी होती है, उसी में रात भी होती है। तो इंसान जो है, वो जो एहसास कमतरी लेके बैठा है, वो सिर्फ रात को देखता है कि रात गहरी है, ये नहीं जाएगी, मेरे पास कुछ नहीं है, मैं कुछ नहीं कर सकता। वो जो जज्बात हैं उसके, वो उसके अंदर मेडिकल तौर के ऊपर उसके अंदर ऐसे मादे पैदा करता है जो उसकी सोचों को और उसके जिस्म को घुलाना शुरू कर देता है। दोस्तों, अगर रात है, जितनी भी गहरी रात है और ज़िंदगी है, तो सुबह होनी है ना। और सुबह की रोशनी जो है, वो आपको ये पैगाम देती है कि आप जिंदा हो, आप अभी उम्मीद मत छोड़ो, आप बहुत कुछ कर सकते हो। देखिए, मिलना ना मिलना ये रज़ाए रब्बी है, आपके इख्तियार में है कोशिश करना। वही 24 घंटे एक कामयाब बिजनेसमैन के पास है, वो तरक्की करता जाता है, उसकी सोचें बड़ी हैं। सारा कमाल है सोच का। अगर आपकी सोच बड़ी है, आप, पैसा नहीं है तो क्या हुआ, आप अपने आप को कैसे समझ सकते हैं कि वो जो शख्स जो कामयाबी हासिल कर रहा है, जो इतने बड़े प्रोजेक्ट चला रहा है, तो ये बड़ापन जो है, ये तो आपकी सोच का है। एक इंसान है, वो अपने आप को हौसलों में हार के वो अपने आप को भिखारी बना लेता है। और एक शख्स है, वो उसको दे के जाता है। वो देने वाला हाथ अच्छा है या लेने वाला हाथ अच्छा है, ये तो आपकी सोच के ऊपर है ना। एक मजदूर है, वो हिम्मत करता है, वो जाता है, उसको नहीं मजदूरी मिलती, वो पानी पी के गुजारा कर लेता है, फिर आस करता है। लेकिन जो नौजवान 24 घंटे फजूलियात में पड़े रहेंगे, उनसे ज़्यादा लेजी कौन होगा। उनकी सोचें, वो जो गंदगियां हैं, उनके जहनों को, उनके डिप्रेशन मारती हैं, उनके जहनों को ख़राब करती हैं, उनकी सोचों को ख़राब करती हैं। उनका कोई एम नहीं है, रातों को लेटे हैं, पूरी पूरी रात फजूलियात में गुजारते हैं। दोस्तों, ये तो आपके दिमाग का कमाल है ना। आप अपना वक्त किस तरफ लगा रहे हैं, आप कंफ्यूजन के क्यों शिकार हैं। आपको नहीं पता कि गलत और सही क्या है, आपको नहीं पता कि किस में कामयाबी है। जब आप अपने आप को फजूलियात में रखोगे, 24 घंटे डिप्रेशन में रखोगे, तो फिर आपके जिस्म में भी ऐसे मादे पैदा होते हैं, कार्टिसोल लेवल टाइप के, वो फिर मुसलसल डिप्रेशन हार्मोन जो है वो बढ़ता जाता है। आपको क्या करना है, आपको देखना है सही क्या है, गलत क्या है। आप सही की तरफ जाओगे तो उसमें तो आपको मुश्किल तो ज़रूर आएगी, लेकिन कामयाबी 100% है। अगर आप ये समझते हो कि मैं जो चाहूँगा वो करूँगा, ऐसा नहीं होता। असूल तो वापस ज़िंदगी में अल्लाह ताला ने दिए हैं, जो सही है उस पर टिक मार्क करो। और दोस्तों, याद रखिएगा, जब टिक मार्क कर लेते हैं, फिर उसके बाद जो सही है उसी के ऊपर चलना होता है। आपको पता है कि इसमें रिस्क नहीं है, इसमें मेहनत है, तो आप मेहनत करो। ये जो लफ्ज़ है पॉसिबल, ये कोई ढूंढने से तो नहीं मिलता। पॉसिबिलिटी दोस्तों हर चीज़ में होती है, कमज़ोरी जो होती है वो इंसान की सोचों में होती है। जब पॉसिबल है एक चीज़ और एक आदमी उसको करके कामयाब हो रहा है, आप क्यों नहीं हो रहे? कभी गौर किया है? वो ऐसा क्या कर रहा है कि जो आप नहीं कर सकते? वो जो कामयाबी हासिल कर रहा है, वो जो सक्सेस ले रहा है, ये जो वर्ड सक्सेस है, ये आखिर उसके पास क्यों है, आपके पास क्यों नहीं है? दोस्तों, पहली बात ये है कि सक्सेस उसी को मिलती है जो कोशिश करता है, हिम्मत करता है, हौसला करता है। ये जो लफ्ज़ है, यू कैन डू इट, ये बेहतरीन है, आप कर सकते हो। आप भी वही हो जो जिसने ये करके हासिल किया है।
کہ آپ کو خدا نے اس جیسا انسان نہیں بنایا؟ آپ کے دماغ میں آئیڈیا نہیں آتے؟ لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اس آئیڈیا کے اوپر کام کرنا. جن کے آئیڈیا بڑے ہوتے ہیں، جن کی سوچیں بڑی ہوتی ہیں، تو اللہ رب العالمین ان کو وہ وسائل بھی دیتا ہے. آپ اپنی سوچوں کو کم رکھیں گے تو ظاہر ہے بھکاری بنیں گے. تھے اگر آپ کی سوچیں بڑی ہیں، آپ اس کے اوپر مستقل مزاجی سے کام کرتے ہیں، تو کم سے کم آپ کو یہ احساس تو ہے کہ میں نے کوشش کی ہے، میں نے بھی وہی کوشش کی جیسا اس نے کامیاب شخص نے کی ہے. تو دوستو، کامیابی کے لیے جب آپ فیصلہ کر لو پھر چل پڑو. آپ چلو گے، گرو گے، اٹھو گے، آپ نے ایک دن اپنی منزل پا لینی ہے. مارٹن لوتھر نے کہا تھا کہ اپنے گول کی طرف چلو، دوڑو. دوڑ نہیں سکتے تیز چلو، تیز نہیں چل سکتے چلو پیدل چلو، پیدل نہیں چل سکتے گھٹنوں کے بل چلو، اگر گھٹنوں کے بل بھی نہیں چل سکتے تو کرالنگ کرو، رینگو. دوستو، جب کمپٹیشن ہوتا ہے تو دیکھیں کتنے کھلاڑی ہوتے ہیں، اس میں سے ایک ہی ٹیم جیتتی ہے. 2 ٹیمیں ہیں، ایک ٹیم جیتے گی. 2 پلیئر ہیں، ایک جیتے گا. میراتھن ریس ہے یا اسپرنٹ ہے، کوئی بھی ہے، اس میں ایک نے ہی جیتنا ہے. لیکن دوستو، وہ جو جیتا ہے وہ اپنی محنت سے جیتا ہے، روز کی پریکٹس سے جیتا ہے. آپ بھی کرو. اگر ایک دفعہ ناکام ہوا ہے تو کیا ہوا؟ وہ جو جیتا ہے وہ اگلی دفعہ ہار بھی سکتا ہے. ہمیشہ یاد رکھیے گا، سمندر مضبوط چٹانوں سے ٹکرا کے پیچھے جاتا ہے. کمزور جو چٹانیں ہوتی ہیں یا کمزور جو چیزیں ہوتی ہیں ان کو تو وہ بہا کے لے جاتا ہے. جو مضبوط لوگ ہیں وہ کبھی نہیں ہمت ہارتے. کہتے ہیں کیا ہوا؟ ناکامی جو ہے یہ تو کامیابی کا صحرا ہے. اسی کے اندر سے آپ کو وہ آئیڈیاز، وہ آپ کو ذہنی سوچیں ملتی ہیں اللہ رب العالمین کی طرف سے، جو آپ کو آخر کار کامیابی میں پہنچا دیتی. وقت ہے، تھوڑا وقت ہے، ناکامی کا ہوتا ہے، لیکن دوستو مضبوط چٹان بنو، عام چیز مت بنو. آپ کی سوچیں اگر چھوٹی ہیں تو یہ شیطانی وسوسے اس کو بہا کے لے جائیں گے. یہ شیطان کے بہت بڑے وار ہیں. احساس کمتری ایک ایسا وار ہے جو آپ کے اندر پھر حسد پیدا کرے گا. الکس لوگ جو ہوتے ہیں وہ کبھی کام نہیں کیا کرتے، ان کو فضولیات سے دلچسپی ہوتی ہے. دوستو، ایک بات یاد رکھیے گا، محنت کرنے والے ہاتھ جو ہوتے ہیں وہ کبھی بھی رائے گا نہیں جاتے. شیطان جو ہے یہ کمزور لمحات میں آپ کے اوپر چوٹ مارے گا. دشمن کا کام کیا ہے؟ دشمن کا ہمیشہ یہی کام ہوتا ہے کہ وہ آپ کے اندر پھر شیطان حسد پیدا کر دیتا ہے، کیونکہ ایک تو آپ کمزور ہیں، آپ کی سوچیں چھوٹی ہیں، آپ کر کچھ نہیں رہے، اوپر سے آپ میں حسد بھی آ گیا. جب حسد آ گیا تو پھر زندگی تو بیڑا گرک ہو گئی نا. حسد تو انسان کی نیکی کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے لکڑی کو آگ کھا جاتی ہے. اور شیطان تو ہمارا دشمن ہے. دشمن کو نہیں پہچانو گے پھر کیا کرو گے؟ کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ شیطان کیا کر رہا ہے، شیطان کیوں ہے. ارے دوستو، اے بحیثیت مسلمان، ہم شیطان جو ہے ہمارے خون میں ہے، گناہ کروائے گا. آپ اپنی سوچوں کو ڈوبنے کیوں دیتے ہو؟ اپنی سوچوں کو ختم کیوں ہونے دیتے ہو؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، میں تمہارا دوست ہوں. اور مشکل وقت میں اللہ رب العالمین نے کہا ہے کہ صبر کرو. تو دوستو، صبر کے بہت بڑے فائدے ہیں، آپ اس پہ غور تو کرو. بات تو اصل چیز ہے غور کرنے کی، اپنے دماغ کی بتی جلانے کی. جب آپ نے رہنا ہی اندھیرے میں ہے تو پھر آپ کو روشنی نظر کیوں آئے گی؟ جب آپ کی امیدیں ہیں، آپ کا حوصلہ ہے، آپ کا جذبہ ہے، تو دوستو اٹھو، اللہ رب العالمین سے مانگو. 5 ٹائم اپنی طرف بلا رہا ہے، فلاح کی طرف بلا رہا ہے، سیدھے راستے کی طرف بلا رہا ہے. اور کامیابی تو سیدھے راستے میں ہی ہوتی ہے. جب ایک مسلمان تہجد میں اٹھتا ہے تو دلیر بنتا ہے، اللہ رب العالمین سے وہ سب کچھ لیتا ہے، اس سے مانگتا ہے. اس کے بعد 5 ٹائم وہ اپنے رب کے حضور پیش ہو کے ہمت و حوصلہ لیتا ہے، کیونکہ جس کے دربار میں وہ گیا ہے اس کے بعد کسی اور دربار میں جانے کی ضرورت ہے؟ آپ کے حوصلوں کو کس نے کہہ دیا کہ آپ کمزور ہو؟ آپ کو بھی وہی 24 گھنٹے ملے ہیں جو کامیاب لوگوں کو ملے ہیں. اگر آپ کا مقدر اللہ نے ایسے لکھا ہے تو کیا مسئلہ ہوا؟ کوشش تو آپ کے اختیار میں دیا نا. ارے بھائی، کوشش کرو، ٹرائی کرو، بار بار ٹرائی کرو. کیا ہوا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اس دنیا کو چھوڑ دو، یہ تمہارے پیچھے آئے گی. تو ہم دنیا کے پیچھے جائیں گے تو دنیا تو آگے بھاگے گی نا ہمارے. ملنا تو وہی ہے دوستو جو اللہ رب العالمین نے ہمارے مقدر میں لکھ دیا. بحیثیت مسلمان یہ ہمارا یقین ہے کہ جو اللہ رب العالمین نے لکھا وہی ملنا ہے. تو دوستو، اللہ کا نام لے کے
नाकामी की तरफ मत जाओ, दौड़ो, भागो, अपनी कोशिश करो, कोशिश को कभी भी हारने ना दो, और एहसास कमतरी में तो किसी तरीके से मुब्तला ना हो। और इसके साथ ही जिसको मेरी वीडियो अच्छी लगे वो लाइक करे और शेयर करे और सब्सक्राइब करे।